صوفي دور محمد فقير جو 20 سالانو عرس مبارک برهون لگ آستانہ مانجی فقير بوداني تي ملهايو ويو جنهن ۾ سياسي سماجي علمي ادبي شخصيتن سميت مختلف درگاه جي گادي نشينن شرکت ڪئي صوفي دور محمد فقير جي 20 سالانه عرس مبارک جي هڪ روزا تقريبن جي شروعات درگاه تي چادر چاڙهي ڪئي وئي جنهن بعد ملڪ جي ڪنڊ ڪڙچ مان آيل صوفي راگن سڄي رات صوفياني محفل مچائي سر وکيريا رات مجھے رو اٿاڳي پنجا ساريا يو نادن بڑتا اساں جي صوفي دور محمد فقير جي 20 سالياني عرس مبارک ۾ شرکت ڪندڙ سياسي سماجي علمي ادبي شخصيتن ۽ بين سن ٽي وي نيوز سان ڳالهائيندي چيو ته محبت جو پيغام ڏين ٿا ۽ هڙا با فڪر ماڻهو جيڪي اچن ٿا جيڪي سنڌ جو درد رکن ٿا جيڪي ڪجهه سنڌ جو ڳالهيون هلن ٿيون جيڪي سنڌ سان تڪليفون سنڌ کي ڏکن اهڙي جيڪي سڄي ملڪ ۾ عجيب ماحول آهي کشيدگي آهي اهڙي موقع تي اهڙي محفل سجائي جيڪي سڄي سنڌ جا ماڻهو اچن امن جي امن جو پيغام کڻي وڃن محبت جو پیغام کھڑی ہو جن کا بہتر ہو سکے صوفین جو نعرو ہی آئے امن محبت پیار والے طریقے سے سائی ماجی پتی صاحب جس لڑن جو ان سجے سندھ کے دوستن کے گڈ کیا ہے ماں پانی اور ماجی سان گالایو پے تے ایتھے ہر نسل ہر مذہب ہر قوم جو ماڑو باہر کا وٹھی ایتھے تے موجود ہے ائی جیکا دنیا میں خاص طرح سے اسانے ملک میں جے سیاسی لحاظ کا قومی لحاظ کا ماڑ میں نفرت ہن تے انن جو اکڑو اڑو یہ پیغام ا جو صوفی اعظم جو ا فقیرانو اکڑو ان میں دنے شے دی تفریق ہی کون کی سکتا ہے ائی اتا ہی جے کے دوست آیا ہیں جے کے پروگرام کا اٹینڈ کندا ائی وہ جی پورے علاقے میں جتھے جتھے بھی ویندا تے یہ سب دا علاقہ کندا ائی ہی اکڑو بہترین میسج ویندو سندھ کے بھی دور میں خاص خصوصی طور سے مذہبی انتہا پسند ملک رہے یہ کر کے سندھ انتہا پسند کا مکمل طور سے بیزار رہتی ہے اج کل کی گال نہ ہے اصا ہزاروں سالوں کا وٹھی انتہا پسند کے خلاف رہے ہوں اتنے سبھی مذہب جو احترام ہونے کے باوجود بھی انسانیت کے سب کا اویت ملی ہوئی سمجھا تو پہ تو یہ سندھ کی روایت ایک سندھ جو کلچر تھی ویو ہے تو مذہب میں سب رواداری برادری والا جو جذبہ ہے ان کی اولت ہوتی ہے سجی سندھ جو ہے چپے چپے تھے درگاہوں ان میں تاکہ یہ ہی درس ملتا تو انتہا پسند ہوئی انسانیت جو ہے خلاف ہے سمجھا تو بنیادی طور سے ہی جکا بھی ان وقت تازی صورت حال وہ ثابت تھی کرے تو سندھ جکا ہے وہ ان قسم جو جی مانجی سائیں جو آستانو ان طرح جو جکے بھی سندھ جے اندر درگاہوں ہیں خانقاہوں ہیں یا شاہ لطیف شاہ عنایت سچل بیدل بےکس بھگت کنور رام سامی انن وٹ جکے صوفی تعلیمات ان جو ہی اثر آ سندھ جکا ہے تصوف کے اثر کے کرے جکا پرامن رہی ہے ہمیشہ پرامن رہی ہے ان انتہا پسندی پاکستان کے اندر ان ویجے بازی میں 80,000 کا ودیق
مانو ان انتها پسندی سب ماریا ویا ہیں ہن وقت جو وڈے پیمانے تے سندھ تے جکا کا پئی تھی تے ایمیگریٹ کیو پیو ونے جکو ہے تے انتها پسندی کے انتها پسندی کے واناما وزیرستان ما سوات ما افغانستان ما برما ما سریلنکا ما بین ہندن تا ہانے جکو سو کراچی حیدرآباد سندھ جو شہرن میں آباد کیو پیو ونے جے جے کرے ہتھ وٹی کوشش کی پی ونے تے تے انتها پسندی ودے سندھ جو چو ویسے صوفی کی دھرتی ہے صوفی جو مطلب ہے جی جیڑ دیو اجوکی حالات میں جتے اصانی سندھ بولن کا 50% کا مت تباہ ہے مانو دکھ بدحالی جو شکار ہیں غربت مہنگائی بئی ودی گیا ان حالت میں بھی ہڑا ڈہاڑا تھن جتے سندھی قوم امن پیار ورہائن بھاکر پائن اچے تھی اساں ان حالت میں ان کرے تو چواں تے جے کرے اج اساں پاکستان جو پاکستان جا حالات رسوں تھا تو پنجاب ہو جے کے پی کے ہو جے جتے فوجن کے جوڑائے ونے تو کور کمانڈر نے گھرن کے ختم کیو ونے تو جتے جیرا مانو چھاڑیا پیا ونے جتے کے پی کے میں قتل عام اڑے ملک میں وری اکڑو ہی سوبو جو کو مکمل پیار امن آشتی جس دے تو اتنے سوز راگ سجی سندھ کا راگی اچھے پیار جو امن جو پیغام ریاست جو دنیا جو ایک نمونو ہے تو یہ تو سمجھا تو پاکستان کی ریاست مانا پنجاب جو کو پان انتہا پسند ہے شدت پسند ہے ان ملک میں وہ سرٹیفکیٹ کرنا تو سندھی قوم جاہل ہے الائے کترا الزام اساتے پر ان کے لیے ایک واضح عمل ہے تو ڈسو تے پنجاب کے ڈسو تے کے پی کے بھی ڈسو ہاں مظلوم سندھ کے ڈسو تو ان بخ بدحالی میں براگ ویراگ ذریعے پیار جو امن جو آشتی جو پیغام پہنچائیں تھا جتنے سجی سندھ گڈی مانجی سائیں جی دعوت سجی سندھ کے جتنے سجی سندھ کا ہر طبقے جا مہنگا پہتا یہ بدائن دنیا کے تو یہ سندھی قوم ہزارہ سال پرانو وطن ہے ہزارہ سال پرانی مہذب تہذیب رکھے تھی ہزاروں سال پرانو ان کی ثقافت ہے اج بھی وہ پانچ ان امن پیار کے رستے تے قائم ہے ہی دنیا لائے پاکستان لائے ایک نیاپو ہے تو سندھی قوم امن پسند ہے جن سا تہا ظلم کیو ان جا وسیلہ پھبائے ویٹھا سندھ اساں جی سدائیں جو کوازو اتاکوں کچہریوں میلا ملاکھڑا لگندا رہیا جن میں سندھی قوم پانچ حساب سے اچھی جن جا بھی جے ٹینشن گال ہوں دی ہوں وے پان میں کچہریوں کرے وے دور کندا ہن وقت جو کو مانجی فقیر جو ہے درمون سائیں جو بھی ورسی ہے ان تے تمام وڈو منڈل مچل ہے ہی اسا ڈٹھو ہے تو مجھے خیال میں سندھ جی کہیں بھی کنڈ کورش کا مانو رہل کونے چنگا شاعر گائنا تقریباً آفیسران کافی لوگ مانو ایتے آیل آئین تمام بہتر لگو اساں کے ایتے اچھی کرے تو سجی سندھ گڑ تھی آئے لازمی آئے تو ان کو پیغام جو کو بھی کھڑی ویندہ سندھ جے لائے بہتر ہی کھڑی ویندہ صوفی در محمد فقیر جے عرس مبارک میں شرکت کندرن جو چون ہوت ملک جے بین صوبن میں انتہا پسندی آئین آن صاحب پہنجے عروج تے پہتل آئے جدہیں تے سندھ ہر وقت آئین ہن وقت اہڑن پروگرامن وسیلے عجب تصوف جی پرچار کندے عدم تشدد پیار امن رواداری محبت جو درس ڈئی رہی ہے کیمرامین عزیز جھلن سمر ابا سا گڈ حاکم نایاب سندھ ٹی وی نیوز شاہپور چاکر ہی ذات مولانا ہو